جی ہاں جی ہاں یہ بھائی جی ہاں جی یہ جو ہے وہ ان کے بیوی کے جو ابا ہیں نا ہاں ہاں یہاں پر ایڈمٹ ہوئے اچھا یہ عزیز بھٹی پارک کا حال آپ دیکھیں اب کیا ہو گیا، پودے سب اجڑ گئے، درخت سب اجڑ گئے، گھاس سب جلی ہوئی ہے، کوئی پریشانی آ رہی ہے، جب باغیچے والوں کے گھروں سے 10-10 ارب روپے نکلیں گے تو یہی حشر ہونا ہے۔ لوگ آ رہے ہیں لیکن کیا کریں، بیچارے مجبور ہیں، ایسی جگہ بھی کم از کم کھلی جگہ آدمی سوچتا کہ کچھ دیر گزار لیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہاں آ کے بندہ اور سالہ بیمار ہو جائے۔ مزید بھٹی پر شرم کا مقام مسلمان ہوئے کیا اس کے ساتھ ہی جو یہ جھیل ہوا کرتی تھی، یہ آثار قدیمہ ہے، بیچ میں تو یہ پورا بھرا ہوا تھا، بڑا جوش چڑھا تھا، صاف کریں گے یہاں جی۔ اچھا یہ سب صاف ہوا تھا، پانی بھی شاید دوبارہ ڈالا تھا، لیکن اب واپس وہ اس وہی حال کو پہنچ گیا ہے۔ ایک ہی بات یہ نہیں ہے۔